السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، سوزوکی وی ایکس آر 2007 ماڈل ہے جو بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے، سلور کلر ہے دوستو اس کا اور زبردست کنڈیشن کا ہے۔ بھائی ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے تو دوستو چھوٹے سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیجیے۔ دوستو سلور کلر کا ہے یہ 2007 ماڈل سوزوکی کا، اندر سے جو ہے پورا اوریجنل کنڈیشن کا ہے اور باہر سے جو ہے پورا جو ہے شاور ہے دوستو، اور فریش لک ہے اس کا، اور ٹائر جو ہے اس کا نیا ہے دوستو، اور انجن جو ہے فل اوکے، سسپینشن جو ہے بالکل اوکے ہے دوستو، پاور سٹیرنگ جو ہے اس کا ہے، اے سی سٹارٹ ہے دوستو، پشاور کا رجسٹریشن ہے اور کمپلیٹ ڈاکومنٹ اویلیبل ہے اس کا، ہوم یوز کار ہے دوستو، جسٹ آپ کو جو ہے خریدنا ہے اور ڈرائیو کرنا ہے، اور کوئی کام گاڑی میں 100% ریکوائر نہیں ہے دوستو، گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں ہے دوستو، اندر سے باہر سے بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، کوئی اسکریچ وغیرہ نہیں ہے، کوئی میجر ایکسیڈنٹ گاڑی کا نہیں ہوا، کوئی چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ بھی گاڑی کا نہیں ہوا، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو۔ سوزوکی وی ایکس آر 2007 ماڈل ہے، فیملی یوز کے لیے بھائی نے رکھا تھا، جو ابھی ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے تو جس بھائی کو پسند ہے خریدنا چاہتا ہے، گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنی ہے تو ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں جو ہے بھائی کا کانٹیکٹ نمبر ہم ڈال لیں گے، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں دوستو۔ اندر سے باہر سے بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، اندر سے اپنی حالت میں ہے اور باہر سے جو ہے پورا فل شاور ہے دوستو، ٹائر کا کنڈیشن اوکے ہے دوستو، نیا ٹائر بھائی نے ڈالا ہے، سسپینشن گیئر اور انجن کا 100% گارنٹی ہے دوستو، ڈاکومنٹ جو ہے پورا کلیئر ہے، پشاور کا اس کا رجسٹریشن ہے دوستو، اور لوکیشن جو ہے پشاور یونیورسٹی میں ہے دوستو، تو یونیورسٹی کے پاس یہ گاڑی کھڑی ہے، اور بھائی کا کانٹیکٹ نمبر ہاں آلریڈی ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے، کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہوا گاڑی کا، اور گاڑی میں کوئی مکینیکل الیکٹریکل کوئی کام نہیں ہے دوستو، جس آپ کو خریدنی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے، اور یہ جو ڈرائیور والی جو ڈور ہے ڈرائیور کی سائڈ میں، اس کا ہینڈل صرف ٹوٹا ہوا ہے، باقی جو ہے بالکل زبردست کنڈیشن کا ہے دوستو۔ بھائی ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے تو جس بھائی کو پسند ہے خریدنا چاہتا ہے یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، گاڑی کے پاس وزٹ کرنا چاہتے تو ڈسکرپشن سے نمبر اٹھا کے آپ بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ جس جو بھائی بھیج رہا ہے گاڑی اسی کے نام پہ ہے، سوزوکی وی ایکس آر 2007 ماڈل ہے، سلور کلر کا ہے دوستو، اور بھائی کا جو ڈیمانڈ ہے 7,20,000 ہے، یہ ڈیمانڈ ہے، یہ فائنل پرائس نہیں ہے، باقی پرائس میں جو ہے ڈسکاؤنٹ ہو سکتی ہے، پرائس اوپر نیچے ہو سکتی ہے، تو ڈسکرپشن سے نمبر اٹھائیے، بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر لیجیے۔ پشاور یونیورسٹی میں جو ہے گاڑی کھڑی ہے اور رجسٹریشن جو ہے پشاور کا ہے، گاڑی کا جو کاغذات ہے ڈاکومنٹ پورا کمپلیٹ ہے، کوئی دو نمبر ہی نہیں ہے، اوریجنل 100% گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو، گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں، انجن سسپینشن گیئر گارنٹی کے ساتھ ہے دوستو، اندر سے جو ہے جینون ہے، باہر سے پورا شاور ہے دوستو، گاڑی میں کوئی ایشو نہیں، کوئی پرابلم نہیں، تو جس بھائی کو پسند ہے خریدنا چاہتا ہے، ڈسکرپشن میں نمبر آلریڈی ہم نے مینشن کیا ہوا، وہاں سے نمبر اٹھا کے بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈیئر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔